جو بھی چیز ماہ رمضان میں مہنگی کر کے بیچی جا رہی ہے، گوشت ہے، فروٹ ہیں، سبزی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے علاوہ ہمارے پاس روزہ کھولنے کے لیے نعم البدل چیزیں دی ہوئی ہیں۔ تازی مزدوری، مزدوری 500 روپے مزدوری کماتا ہے، جس میں سے آج 200 روپے کلو سیب اور آم اور آڑو آ رہے ہیں، وہ کیا بچوں کو فروٹ کھلائے گا، کیا وہ لے گا۔ فروٹ نہیں خریدا جائے گا تو پھر ان کو سبق ملے گا، پھر خود ٹھیک ہو جائیں گے، تھوڑی قیمتیں بھی کم کر دیں گے۔ کل کو جی کم صحیح مقصد ہے گزارا ریڑے، آج بھی مقصد ہے صحیح مزہ کو نہیں۔